अस्सलाम वालेकुम। आज काफ़ी दिनों बाद आप दोस्तों से बातचीत हो रही है। उसकी वजह कुछ मसरूफियात थी। आज मैं बात करना चाह रहा हूँ इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर की। बात करना चाह रहा हूँ प्रोफ़ेसर डॉक्टर अतर महबूब, वाइस चांसलर इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर की। प्रोफ़ेसर डॉक्टर अतर महबूब तमगा इम्तियाज़ यकीनी तौर पे कुछ ऐसा कारनामा सर अंजाम दिया पाकिस्तान में जिसकी वजह से उनको तमगा इम्तियाज़ दिया गया। प्रोफ़ेसर डॉक्टर अतर महबूब ने 4 साल ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी रहीम यार खान में सर्व किया। एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसको पहला वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब की सूरत में मिला और 4 साल के अरसे में वो यूनिवर्सिटी ग्राउंड पे नजर आई, बिल्डिंग्स नजर आई, स्टूडेंट्स नजर आए। 9,000 की तादाद थी जब प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब अपने 4 साल कंप्लीट करके इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में आए। नो डाउट इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर एक बहुत बड़ा इदारा है जिसकी एक तारीख है, जिसमें बहुत सारे वाइस चांसलर आए, उन्होंने अपने अपने अदवार में बहुत सारे काम किए, इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर को तरक्की दी। लेकिन पिछले 3.5 साल में 2019 से लेके आज के दिन तक इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर का जो सफ़र है, जो प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब की सरबराही में हमने तय होते हुए देखा, मैं आज उसकी बात करना चाह रहा हूँ। और जो अचीवमेंट्स हैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर की, मैं उनकी भी बात करना चाह रहा हूँ। 2019 से लेके आज के दिन तक जो सफ़र है उसमें हमने देखा कि जब प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब ने इस यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया तो हमारी स्टूडेंट स्ट्रेंथ उस वक्त 13-14 हज़ार के करीब थी और आज के दिन हम 65,000 से ज़्यादा स्टूडेंट बॉडी के साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान की शायद सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है इस लिहाज से कि हमारे स्टूडेंट्स की तादाद इतनी ज़्यादा है। ये सफ़र 3.5 साल में तय हुआ और बहुत कलील अरसे में हमने देखा कि हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर हर जगह पे स्टूडेंट्स नज़र आते हैं, एकेडमिक एक्टिविटीज़ नज़र आती हैं। ये तो स्टूडेंट्स की बात है। जब हम बात करते हैं डिपार्टमेंट्स की, तो जब वर्दी वाइस चांसलर ने इस यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया तो उस वक्त हमारी जो डिपार्टमेंट्स हैं उनकी तादाद तकरीबन 50 के करीब थी। आज अगर आप इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर को विजिट करते हैं तो इस वक्त इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में डिपार्टमेंट्स की तादाद 120 से ज़्यादा हो चुकी है। और यहाँ मैं ये बात करता जाऊँ कि ये डिपार्टमेंट्स जो ऐड हुए हैं, नए डिपार्टमेंट्स बने हैं, वो मार्केट बेस्ड डिपार्टमेंट्स हैं। ऐसा नहीं है कि जी फलां डिपार्टमेंट भी ओपन कर दें, फलां भी ओपन कर दें, ऐसा नहीं हुआ। बल्कि ऐसे ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जो आपको लगेगा कि पाकिस्तान के अंदर उनकी ज़रूरत है, मार्केट की डिमांड है। मसलन पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी में ऐड हुआ। इसी तरह से हम जब बात करते हैं तो नर्सिंग कॉलेज इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में इसी दौर में कायम हुआ और ये वाहिद नर्सिंग कॉलेज है पाकिस्तान के अंदर या इस इलाके के अंदर जिसको एक्रीडेशन जब मिली तो बाकायदा तारीफ की गई कि इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, इतनी अच्छी फैकल्टी और इतना अच्छा सेटअप बनाया गया है कि उसको फ़ौरन जो है वो अप्रूवल मिल गई। और उसके बाद हमारे पास जो कॉलेजेस हैं वो एफिलिएशन के लिए धड़ाधड़ आ रहे हैं। इसके बाद जब हम बात करते हैं फैकल्टीज़ की, तो फैकल्टीज़ की तादाद 2019 में 6 थी और वो जो 50 के करीब डिपार्टमेंट्स थे वो उन 6 फैकल्टीज़ में तकसीम हुए हुए थे। लेकिन आज जब हम फैकल्टीज़ की बात करते हैं तो इस वक्त हमारी यूनिवर्सिटी की फैकल्टीज़ जो हैं वो 15 हैं। तो ये जो तादाद 6 से 15 हुई है, ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, जो असल में प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब के विजन को शो करती है कि हमें डिपार्टमेंट्स की तादाद बढ़ाने के साथ साथ फैकल्टीज़ की तादाद भी बढ़ाई ताकि मैनेजमेंट का जो सिस्टम है, डिपार्टमेंट्स को मैनेज करने का सिस्टम जो है, वो भी बेहतर हो सके। और उसके अलावा जब हम देखते हैं जो एकेडमिक एक्टिविटीज़ हैं या एकेडमिक अचीवमेंट्स हैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर की, वो बहुत लंबी चौड़ी एक और लिस्ट है जिसको बयान किया जा सकता है। मसलन जब हम फैकल्टी की बात करते हैं तो प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब ने जब यूनिवर्सिटी ज्वाइन की तो शायद 150 से 200 के करीब ऐसे फैकल्टी मेंबर्स थे जो पीएचडी होल्डर थे। आज जब हम फैकल्टी की बात करते हैं तो 750 के करीब फैकल्टी मेंबर्स ऐसे हैं जो पीएचडी हैं। इस वक्त हमारी रेगुलर फैकल्टी की तादाद 13-1400 से तजावज़ कर चुकी है। और मैं ये समझता हूँ कि जब हम ऐसा ह्यूमन रिसोर्स ऐड करते हैं जो वेल क्वालिफाइड है और एक इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर जैसे इदारे में
हम उन लोगों को अपॉइंट कर लेते हैं, तो उससे क्या होगा, उससे पूरा इम्पैक्ट इस इलाके पे पड़ेगा। इस यूनिवर्सिटी के थ्रू हम एजुकेशन के सिस्टम को बेहतर बना सकते हैं और हम इस इलाके के लोगों को ज़्यादा सर्व कर सकते हैं। तो इसलिए मैं यहाँ ये भी कहना चाह रहा हूँ कि अगर ज़्यादा लोगों को जॉब्स दी गई हैं तो ये भी एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है ओवरऑल हमारी सोसाइटी पे कि हमने जॉब्स भी दी हैं और उसके साथ साथ हम क्वालिटी एजुकेशन की भी बात कर रहे हैं। तो इस तरह से जो विजिटिंग फैकल्टी है उनकी तादाद भी बहुत बड़ी और इसके साथ साथ क्वालिटी को इंश्योर करने के लिए पेडागोजिकल ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया, ताकि जितने हमारे न्यूली अपॉइंटेड फैकल्टी मेंबर्स हैं वो सारे के सारे जो हैं उनको ट्रेनिंग्स दी जाएं कि आपने टीचिंग करनी कैसे है। उसके बाद 15 कॉमन कोर्सेज इंट्रोड्यूस करवाए गए हैं इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर में, जो कि इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर को क्रेडिट जाता है। वर्दी वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतहर महबूब का एक विजन है कि हमारे जो बीएस के स्टूडेंट्स हैं उनके पहले 2 साल के अंदर वो 15 कॉमन कोर्सेज हर स्टूडेंट को पढ़ने चाहिए। क्रिटिकल थिंकिंग का कोर्स है, पाकिस्तान का लीगल सिस्टम क्या है उनको पता होना चाहिए, एनवायरनमेंट और एग्रीकल्चर का कोर्स है जिसमें हर स्टूडेंट जो है वो उस कोर्स को पढ़ेगा। इसी तरह से बेसिक लाइफ स्किल्स का कोर्स है, इसी तरह से सिविलाइजेशन, स्टेट और सोसाइटी का कोर्स है। तो असल मकसद या असल विजन जो है वर्दी वाइस चांसलर का वो ये था कि हम अपने स्टूडेंट्स को जो शायद डिफरेंट बैकग्राउंड से आते हैं, उन्होंने ये चीज़ें शायद पहले नहीं पढ़ी होती, तो वो प्रैक्टिकली भी इनको यूनिवर्सिटी में आके सीखें और इसके साथ साथ वो इक्वल लेवल पे एक जैसे कोर्सेज पढ़ के एक जैसे जो लेवल है उस पे स्टैंड कर रहे हैं और उसके बाद वो अपनी स्पेशलाइजेशन के कोर्सेज जो है उसमें भी जा सकें। तो मैं असल में ये कहना चाह रहा हूँ कि वर्दी वाइस चांसलर ने करिकुलम के हवाले से भी बहुत ज़्यादा काम किया है और उन्होंने उसके अंदर पूरी फैकल्टी को एंगेज किया। उसके साथ साथ जितने एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर के हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के हैं, उन सब को भी ऑन बोर्ड लिया गया और इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर को वाहिद वो यूनिवर्सिटी बनाया गया है जिसके कॉलेजेस जो हैं वो भी यूनिवर्सिटी के सिस्टम यानी सेमेस्टर सिस्टम को उन्होंने अडॉप्ट किया है। बीएस प्रोग्राम स्टार्ट हुए हैं, एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम स्टार्ट हुए हैं और कॉलेजेस को जिस किस्म की फैसिलिटेशन चाहिए थी यूनिवर्सिटी ने उनको डोर स्टेप पे वो फैसिलिटेशन दी है। टीचर्स को ट्रेनिंग भी दी जा रही है ताकि जो एसोसिएट डिग्री प्रोग्राम में स्टूडेंट्स वहाँ पे एनरोल हैं कॉलेजेस के अंदर, वो जब यूनिवर्सिटी में आना चाहें 2 साल के बाद तो उन्हें ये फील ही ना हो कि हम किसी डिफरेंट सिस्टम से आ रहे हैं और किसी डिफरेंट सिस्टम में जा रहे हैं। तो उन्हें एक अच्छा एनवायरनमेंट फौरी तौर पे यहाँ भी मिल रहा हो जो उन्हें कॉलेज में मिल रहा था। इसके साथ साथ जब हम बाकी डेवलपमेंट्स की बात करते हैं तो इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात करें, पिछले 3.5 साल में जो प्रोफेसर डॉक्टर अतहर महबूब साहब के दौर में हमने विटनेस की, वो आप कोई भी यूनिवर्सिटी को विजिट करें तो आप देखेंगे जो ही आप यूनिवर्सिटी में एंटर होते हैं तो गेट में एंटर होने के फौरन बाद आपको राइट साइड पे एक आईयूबी की मार्केट बनती हुई नजर आएगी जिसमें एक कम्युनिटी सेंटर भी मौजूद है, जिसमें हर तरह की शॉप्स जो हैं वो होंगी, जहाँ पे 45-50 हज़ार जो स्टूडेंट उस कैंपस में हैं और उनके साथ जो स्टाफ मौजूद है वो सारे के सारे जो हैं उनको उस मार्केट की ज़रूरत है और वहाँ पे कम्युनिटी सेंटर की भी ज़रूरत है। तो आपको वो डेवलपमेंट नज़र आएगी जो इसी दौर में हुई है। उसके बाद जब आप थोड़ा सा आगे जाएंगे तो आपको ज़ीरो पॉइंट से आगे जो यानी गोल चक्कर है उसके राइट साइड पे आपको ताबश अलवरी बिल्डिंग नज़र आएगी जो कि पहले मौजूद थी बिल्डिंग, लेकिन उसको अपग्रेड किया गया है और उस बिल्डिंग में डायरेक्टोरेट ऑफ एकेडमिक्स, इसी तरह से प्लानिंग एंड डेवलपमेंट, इसी तरह से बाकी जो डायरेक्टोरेट्स हैं एएसआरबी, वहाँ पे उनके ऑफिसेज हैं वो ओल्ड कैंपस से वहाँ पे शिफ्ट किए गए हैं। उसका मकसद भी ये था कि हम चूंकि स्टूडेंट बॉडी हमारी ज़्यादा न्यू कैंपस में है तो वहाँ पे ये ऑफिसेज होने चाहिए ताकि स्टूडेंट्स को जो भी इशू है स्कॉलरशिप्स के हवाले से है, एकेडमिक्स के हवाले से है या पोस्ट ग्रेजुएट स्टडीज़ के हवाले से है या स्टूडेंट अफेयर्स के कोई मामलात हैं, तो वहाँ पे ताबश अलवरी बिल्डिंग में पूरा सेटअप ऑर्गेनाइज्ड किस्म का है जहाँ पे ये सभी ऑफिसेज अपनी सर्विसेज दे रहे हैं और उसमें बाकायदा स्मार्ट कैबन्स में स्पेस को अच्छे अंदाज में मैनेज किया गया है। उसके बाद जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट को फर्दर देखते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर तो हम देखते हैं कि इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिक्स की बिल्डिंग इस वक्त जो है वो ज़ेर तामीर है। इसी तरह से स्कूल ऑफ स्टेट साइंसेज की बिल्डिंग पंजाब गवर्नमेंट की फंडिंग से ज़ेर तामीर है। इसी तरह से 3 से 4 और मेगा प्रोजेक्ट्स हैं जो
एकेडमिक्स ब्लॉक्स बन रहे हैं, जो कि एनवायरनमेंट का उसमें एक इंस्टीट्यूट है, इसी तरह से सोशल साइंसेज की एक बिल्डिंग है, डिफरेंट और फैकल्टीज़ हैं जिनकी बिल्डिंग्स जो हैं वो इस वक्त ज़ेर तामीर हैं। फिर जैसे मैंने पहले जिक्र किया नर्सिंग कॉलेज, तो नर्सिंग कॉलेज के लिए एक ब्लॉक मुख्तस किया गया, जिसको रेनोवेट किया गया, जिसको अपग्रेड किया गया, और उसमें जब आप एंटर होते हैं तो आपको एक फ़ील आती है कि आप किसी डेवलप्ड कंट्री के किसी अच्छे नर्सिंग कॉलेज के अंदर मौजूद हैं। उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और बाकी चीज़ें आपको देख के लगता है कि यहाँ पे मेहनत की गई है। ये सारा कुछ कैसे मुमकिन हुआ? ये सारा कुछ मुमकिन हुआ है एक लीडरशिप की वजह से। एक विजनरी लीडर प्रोफेसर डॉक्टर अतहर महबूब, जिसने अपनी यूनिवर्सिटी को उस हद तक आगे ले जाने की कोशिश की है, जो कि शायद हम अगले 10-15 साल में भी इस स्टेज पे ना पहुँचते, लेकिन उन्होंने मेहनत की, उन्होंने सबको एंगेज किया। अकेले तो शायद वो ना कर पाते, लेकिन उन्होंने सबको एंगेज किया। उसके बाद जब हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात करते हैं, तो थोड़ा सा हम आगे मूव करें तो फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज की बिल्डिंग के साथ एम्फी थिएटर इसी दौर में डेवलप हुआ। उससे थोड़ा सा और आगे हम चले जाएं तो वहाँ पे आपको 2.5 मेगावाट का सोलर सिस्टम यूनिवर्सिटी का नज़र आएगा। बेशक वो जो प्रोजेक्ट है वो माजी में स्टार्ट हुआ, लेकिन ये क्रेडिट प्रोफेसर डॉक्टर अतहर महबूब साहब को जाता है कि उनके दौर में प्लानिंग एंड डेवलपमेंट ने और बाकी हमारे ऑफिसर्स जो हैं उन्होंने एफर्ट्स की, और वो इस वक्त आपको स्टॉल्ड फॉर्म में नज़र आएगा। आपको वो प्लेट्स, सोलर प्लेट्स इस वक्त नज़र आएंगी, आप उसको विटनेस कर सकते हैं। फिर अब जब थोड़ा सा एग्रीकल्चरल लैंड की तरफ मूव करते हैं तो वहाँ पे भी उस लैंड की बेटर यूटिलाइजेशन को मुमकिन बनाया गया, और वहाँ पे मल्टी स्टोरी आर्चर्ड का प्रोजेक्ट जो है उसकी बिल्डिंग भी आपको खड़ी नज़र आएगी, और वो आर्चर्ड भी आपको नज़र आएगा। इसी तरह से कट फ्लावर एंड वेजिटेबल प्रोडक्शन का जो एक और एंड ट्रेनिंग का जो एक सेंटर है, वो भी आपको वहाँ पे नज़र आएगा। और इसकी खूबसूरती ये है कि इसको कम्युनिटी के साथ लिंक करने की कोशिश की गई है, यानी फार्मर्स जो हैं उनको यहाँ पे ट्रेनिंग्स भी दी जाती हैं कि आप कैसे बेटर रिजल्ट्स ले सकते हैं अच्छी प्रैक्टिसेस करके अपने अपने फार्म्स पे। तो ये जो सेंटर्स हैं, इसी तरह से अभी एक और सेंटर जो है वो भी बनाया गया है, जिसमें शायद फ्रूट्स के हवाले से जो है वो ट्रेनिंग्स भी दी जाएंगी, और उसके साथ साथ जो है यहाँ पे स्टूडेंट्स को रिसर्च में भी इंगेज किया जाएगा। तो ये भी आपको इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे डेवलप होता हुआ नज़र आएगा, कुछ डेवलप हो चुका है। फिर हम थोड़ा सा आगे मूव करते हैं यूनिवर्सिटी के अंदर, तो आपको नज़र आएगा कि चूँकि हमने टीचिंग फैकल्टी को बढ़ाया है, तो वर्दी वाइस चांसलर का ये विजन था कि हम उनको रेजिडेंसेस भी प्रोवाइड करें। तो इस वक्त इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में तकरीबन 2 ऐसे हॉस्टल्स हैं, एक फ़ीमेल्स के लिए और एक मेल्स के लिए, जो बाकायदा उनकी बिल्डिंग्स जो हैं वो तामीर हो चुकी हैं, और उनकी कंप्लीशन जो है वो कुछ महीनों में इंशाल्लाह हो जाएगी, और उसके बाद वहाँ पे टीचर्स जो हैं उनकी रेजिडेंसेस मुमकिन होंगी। अच्छा, ये इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स हैं। फिर आप क्रिकेट ग्राउंड की तरफ मूव करते हैं, जो स्टेडियम है हमारा, तो वहाँ पे इस वक्त जो है वो पवेलियन तामीर हो रहा है। आपको नज़र आएगा कि वहाँ पे बाकायदा जो है वो काम हो रहा है, और ये मैं सारी चीज़ें आपको वो बता रहा हूँ जो आप विटनेस कर सकते हैं। यानी ये सारी चीज़ें आप विटनेस कर सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के हवाले से। फिर थोड़ा सा हम मसाजिद की बात करते हैं। बेशक इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर की जामिया मस्जिद बड़ी खूबसूरत है, उसकी अपनी एक हिस्ट्री है, लेकिन वर्दी वाइस चांसलर ने इस यूनिवर्सिटी को ज्वाइन करने के बाद ये फील किया कि इस मस्जिद के अंदर रेनोवेशन होनी चाहिए, इस मस्जिद को अपग्रेड करना चाहिए। तो अब जो हमारा मस्जिद वाला हॉल है वो सेंट्रली एयर कंडीशन टाइप है, उसमें एयर कंडीशंस जो हैं वो लगा दिए गए हैं। उसका फर्श जो है वो बड़ा खूबसूरत बनाया गया है, और जिसमें आसानी है नमाज पढ़ने के हवाले से। उसके बाहर भी जो है वो जो ज़रूरी डेवलपमेंट थी वो की गई है, फर्दर भी प्लानिंग है। इसके बाद जो हमारी कॉलोनी की मस्जिद है, उस मस्जिद की कैपेसिटी को पहले से डबल कर दिया गया है। बड़ी खूबसूरत मस्जिद बनी है कॉलोनी में, वो भी जामिया मस्जिद का स्टेटस हासिल कर चुकी है। फ्यूचर में एक और बहुत बड़ी मस्जिद जो है वो तामीर होगी इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में, जो कि किसी अरब कंट्री की फंडिंग से होगी। तो ये जो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, ये सारी की सारी इसी दौर में 3.5 साल में इस यूनिवर्सिटी के अंदर स्टार्ट हुई और कंप्लीशन की तरफ अपना सफ़र तय कर रही हैं। इसी तरह से सेंट्रल लाइब्रेरी के नीचे कामयाब जवान सेंटर बना,
اس کے اندر نیچے جو جگہ تھی وہ پہلے اس طرح سے ڈیولپ نہیں تھی، تو اس کو ڈیولپ کیا گیا، اس کو فرنش کیا گیا اور ان رومز کو پراپرلی یوٹیلائز کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح سے ایک ملٹی پرپز جو بلڈنگ ہے اس کو بھی بنایا جا رہا ہے، جس میں ڈفرینٹ کلاس رومز ہوں گے، تو پوری یونیورسٹی جو ہے وہاں پہ ان کلاس رومز کو یوز کر سکے گی۔ پھر میں یہاں بات کرتا چلوں کہ ہماری جو کمپیوٹنگ فیکلٹی ہے، جو کہ پہلے مینجمنٹ سائنسز کا حصہ تھی، اب وہ سیپریٹ ایک فیکلٹی ہے، تو اس فیکلٹی کے لیے چونکہ ان کی تعداد اسٹوڈنٹس کی بہت زیادہ ہے، 8 سے 10,000 کے قریب تقریباً اسٹوڈنٹ اسٹرینتھ ہے، تو ان کو ایک الگ بلڈنگ چاہیے تھی۔ تو وردی وائس چانسلر کا یہ ویژن تھا کہ کمپیوٹنگ کو ایک الگ بلڈنگ دی جائے، تو اولڈ انجینئرنگ کی بلڈنگ کے ساتھ ایک بہت بڑا سیٹ اپ ایڈ کیا گیا بلڈنگ کی صورت میں، جس میں سینکڑوں کے حساب سے رومز یا آفیسز موجود ہیں جو کہ کمپیوٹنگ فیکلٹی کو دیے گئے تاکہ میکسیمم اسٹوڈنٹس اور فیکلٹی کو وہاں پہ ایڈجسٹ کیا جا سکے۔ اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو ظاہر ہے اسٹوڈنٹس کے لیے کیفیٹیریاز کی بھی ضرورت ہے، تو اگر آپ ایگریکلچر کی بلڈنگ کے سامنے جائیں تو وہاں پہ ایگریکلچر ایک خوبصورت آپ کو کینٹین نظر آئے گی۔ آپ کمپیوٹنگ فیکلٹی جو نئی بنی ہے وہاں پہ جائیں گے تو وہاں پہ ایک بہت بڑا کیفیٹیریا جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ اسی طرح سے جب آپ انجینئرنگ کی سائڈ پہ جاتے ہیں تو وہاں اس بلڈنگ کے ساتھ ایک خوبصورت کیفیٹیریا موجود ہے، اور فیوچر میں اور کیفیٹیریاز بھی بنیں گے، تو یہ بھی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کا ہی ایک حصہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اچھا، اس سے پہلے لوگ یونیورسٹی آتے تھے تو ان کی خواہش ہوتی تھی کہ وہ جو فائن آرٹس کالج ہے اس کو وزٹ کریں، اسٹوڈنٹ سے ملیں، فیکلٹی سے ملیں۔ اب جب آپ وزٹ کریں گے تو پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب وردی وائس چانسلر جو ہے، ان کا یہ ویژن تھا کہ جو کالج آف آرٹس ہے اینڈ ڈیزائن، اس کی جو بلڈنگ ہے اس کو لگنا چاہیے کہ جی یہ آرٹس سے ریلیٹڈ یا فائن آرٹس سے ریلیٹڈ بلڈنگ ہے۔ تو آپ جب وزٹ کریں گے ہاکڑا آرٹ گیلری کو تو آپ کو لگے گا کہ شاید آپ قلعہ دراوڑ کو دیکھ پا رہے ہیں۔ جب آپ جو اولڈ بلڈنگ تھی کالج آف آرٹس کی اس کو اب وزٹ کریں گے تو وہاں بھی آپ کو اس کا باہر سے جو ایکسٹیریئر ہے، آپ کو اس کا جو ڈیزائن ہے وہ قلعہ دراوڑ کی طرح کا نظر آئے گا، بہت خوبصورت بلڈنگ ہے۔ اس کے اندر جب آپ انٹر ہوں گے تو آپ دیکھیں گے کہ جی اس کو بھی ملٹی پرپز رکھا گیا ہے، یعنی وہاں پہ اسٹوڈنٹس جو ہیں کلاسز بھی پڑھ رہے ہیں، رومز بھی موجود ہیں، اور اس کی جو سینٹرل پلیس ہے جو پہلے بالکل خالی تھی اس کو اس انداز میں ڈیزائن کیا گیا ہے کہ وہاں پہ 300 400 500 اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بیٹھ کے کوئی پروگرام کر سکتے ہیں، کوئی سیمینار کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ بھی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ایک خوبصورت اضافہ ہے جو وردی وائس چانسلر کے ویژن کے مطابق کیا گیا۔ اس کے بعد روڈز کا انفراسٹرکچر بہت بہتر ہوا یونیورسٹی کے اندر۔ جو ہماری فیکلٹی ہے ویٹرنری سائنسز کی، ان لوگوں کو کچھ لینڈ ایلوکیٹ کی گئی۔ اسی طرح سے بوٹینیکل گارڈن کے لیے ڈپارٹمنٹ آف باٹنی کو کچھ لینڈ ایلوکیٹ کی گئی ہے۔ جو ہمارا چولستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز ہے اس کو لینڈ ایلوکیٹ کی گئی ہے۔ زوالوجی کے جو سائنٹسٹ ہیں ان کو بھی لینڈ ایلوکیٹ کی گئی ہے۔ کچھ فش فارمز ہیں جو فیوچر میں بنیں گے، وہ بھی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہی کنسیڈر کیے جاتے ہیں۔ تو یہ مختصر سی بات جو میں نے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے کی۔ اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے جن پہ بات ہو سکتی ہے۔ مثلاً اگر ہم اس کیمپس سے باہر نکلیں تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے اس دور میں پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کے دور میں لیاقت پور کیمپس کا انیشیٹو لیا۔ آپ کو وہ کیمپس اب رننگ فارم میں ملے گا۔ احمد پور کیمپس کا نقشہ باقاعدہ موجود ہے، اس کی فنڈنگ جو ہے وہ پرامسڈ ہے کہ جی اس کی فنڈنگ ہوگی تو وہاں احمد پور کیمپس بھی بنے گا، ان فیوچر حاصل پور کیمپس بھی بنے گا، تو وہاں بھی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ آپ کو فیوچر میں نظر آئے گی۔ اچھا، اس کے علاوہ ہاسٹلز کی تھوڑی سی میں بات کر لوں، اسٹوڈنٹ ہاسٹلز کی، تو اسٹوڈنٹ ہاسٹل بھی 4 اسٹوڈنٹ ہاسٹل شاید فیمیل سائڈ پہ، ان پہ بھی کام سٹارٹ ہوا لیکن تھوڑا سا سلو ہوا کیونکہ باقی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی، تو ان پہ بھی فیوچر میں جو ہے وہ تیزی سے کام ہوگا کیونکہ ہمیں ہاسٹلز کی بھی ضرورت ہے زیادہ سے زیادہ۔ جب اسٹوڈنٹس کی تعداد بڑھ رہی ہے تو ظاہر ہے ہاسٹلز کی بھی ضرورت ہے۔ تو یہ سارا کچھ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے آپ کو نظر آئے گا۔ اب تھوڑا سا ہم بات کرتے ہیں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے
وردی وائس چانسلر کے ویژن کے مطابق جو نیئر بائی کمیونٹیز ہیں وہاں کے اسٹوڈنٹس کو کیسے فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی، کیونکہ ہمارے ہاسٹلس کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے کہ ہم 45-50 ہزار اسٹوڈنٹ جو بہاولپور میں آتا ہے اس کو ہاسٹل کی فیسلٹی دے سکیں، تو اس کو کیسے مینیج کیا گیا؟ اس کو اس انداز میں مینیج کیا گیا کہ یزمان جو یہاں سے 30 کلومیٹر ہے، لودھراں جو یہاں سے 20-25 کلومیٹر ہے، اسی طرح سے خیرپور ٹامے والی یہاں سے کچھ 60 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، احمد پور یہاں سے کوئی 45-50 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے۔ تو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے اپنی جو ٹرانسپورٹ سروس ہے وہ ان تمام علاقوں تک پھیلائی۔ اب یزمان سے ڈیلی بسز اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی اسٹوڈنٹس کو وہاں سے لاتی ہیں اور شام کو گھر چھوڑتی ہیں، احمد پور چھوڑتی ہیں لاتی ہیں، اسی طرح سے لودھراں والے ایریا سے اسٹوڈنٹس کو لایا جاتا ہے واپس چھوڑا جاتا ہے، خیرپور ٹامے والی تک یہ سروس جو ہے وہ پرووائڈ کی جاتی ہے۔ تو یہ اصل میں ان اسٹوڈنٹس کے لیے بہت بڑی سہولت ہے جو شاید ہاسٹل میں نہیں رہ سکتے، کسی بھی وجہ سے، شاید اپنی گھریلو پریشانی کی وجہ سے ہے، یا فیملی چھوٹی ہے، یا وہ کوئی کسی بھی اور وجہ سے ہاسٹل میں نہیں رہ سکتے، تو یونیورسٹی نے ان کو یہ والی جو فیسلٹی ہے یہ پرووائڈ کی ہے۔ اچھا، اب میں تھوڑا سا بات کروں گا کہ اسٹوڈنٹس کے لیے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور جو ہے اس نے کیا کیا ایسے کام کیے ہیں جو شاید ہمیں دوسری یونیورسٹیز میں اس طرح سے نظر نہیں آئیں گے۔ مثلا اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں جب اسٹوڈنٹ آتے ہیں تو ان کو ایک تو ایزی جو ایڈمیشن پروسیس ہے اس کے ذریعے انرول کیا جاتا ہے، یعنی ہمارا جو آئی ٹی کا ڈائریکٹوریٹ ہے انہوں نے آن لائن ایڈمیشن کا سسٹم اتنا ایزی رکھا ہوا ہے جس سے کہیں بھی بیٹھا ہوا اسٹوڈنٹ، دور بیٹھا ہوا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپلائی بھی کر سکتا ہے، وہ ایڈمیشن بھی لے سکتا ہے، اس کو پوری گائیڈ لائن پرووائڈ کی جاتی ہے۔ پھر مختلف ایریاز میں ہمارے ان دنوں میں سینٹرز بھی بنتے ہیں جو ان ایریاز میں اسٹوڈنٹس کو اپلائی کرواتے ہیں اور پھر ان کا ایڈمیشن پروسیس ہوتا ہے۔ تو یہ ایڈمیشن کے فوراً بعد پھر ایک چیلنج آتا ہے اسٹوڈنٹس کے لیے کہ جی ہم فی جو ہے وہ کچھ پے کر سکتے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے۔ تو وردی وائس چانسلر ہی از ویری کائنڈ، اور ان کی یہ انسٹرکشنز ہوتی ہیں کہ آپ اسٹوڈنٹ کو انسٹالمنٹ پہ اس کی فی کی انسٹالمنٹ کر دیں، اس کو انرول ضرور کریں، تعلیم اس کی ضرورت ہے اور تعلیم دینا اس کو ہماری ذمہ داری ہے۔ تو یہ ان کا ویژن ہے، تو اس لیے اسٹوڈنٹس کو انسٹالمنٹ بھی کر دی جاتی ہیں ان کے فی کے معاملے میں، تاکہ اگر وہ مالی مشکلات کا شکار ہیں تو ان کے لیے کچھ آسانی یونیورسٹی پیدا کرے۔ اس کے علاوہ یونیورسٹی ان کے لیے کیا کرتی ہے، احساس اسکالرشپ۔ اس وقت اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کی چونکہ تعداد زیادہ ہے اسٹوڈنٹس کی، تو باقی یونیورسٹی سے زیادہ شیئر اس وقت اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کو ملتا ہے ان اسکالرشپس میں۔ اسکاٹش اسکالرشپ، برٹش اسکالرشپ، جتنے بھی اسکالرشپس جو ہیں وہ ایچ ای سی کی طرف سے آتے ہیں، پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے آتے ہیں۔ پوری طرح سے کوشش کی جاتی ہے اسلامی یونیورسٹی بہاولپور کی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے، فائنینشیل ایڈ ڈائریکٹوریٹ کی طرف سے، کہ وہ اسکالرشپس میکسیمم جو نیڈی اسٹوڈنٹس ہیں، جو ڈیزرونگ اسٹوڈنٹس ہیں، یا جو میرٹ والے اسٹوڈنٹس ہیں ان تک پہنچایا جائے۔ وردی وائس چانسلر کا ایک ویژن تھا کہ ہم یہ جو سرکاری اسکالرشپس ہیں یہ تو ہم دے ہی رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اور بھی اسٹوڈنٹس کو فیسیلیٹیٹ کریں۔ تو انہوں نے ایک فائنینشیل کرائسس اسکالرشپ بھی شروع کیا کووڈ کے دنوں میں، کیونکہ حالات ایسے تھے، لوگوں کے فائنینشیل کنڈیشنز جو ہیں وہ اتنی اچھی نہیں تھی، بچے فی نہیں پے کر سکتے تھے۔ تو وائس چانسلر صاحب نے یونیورسٹی کے اپنے جو فنڈز کچھ رکھے ہوئے تھے جو کہ کرائسس کے حوالے سے تھے، تو انہوں نے ان فنڈز کو بھی چاہا کہ جی یہ اسٹوڈنٹ کے لیے استعمال کیے جائیں، ان اسٹوڈنٹس کے لیے جو بہت نیڈی ہیں اور ان کو وہ فی نہیں پے کر سکتے، تو ان کو کسی کو 50% اسکالرشپ مل گیا اس کی اکنامک کنڈیشن کو دیکھتے ہوئے، کسی کو 100% مل گیا، کسی کو 80% مل گیا۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اچیومنٹ ان کی ایفرٹس اور ڈائریکٹوریٹ آف فنڈ ریزنگ کی ایفرٹ سے ہوئی کہ خوشی اسکالرشپ ایک پرائیویٹ اسکالرشپ سٹارٹ ہوا، جس میں خوشی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن نے ہمیں ہر سمیسٹر کے اندر 5 لاکھ کے اسکالرشپس دینا شروع کر دیے کہ جو نیڈی اسٹوڈنٹس ہیں، جو اسپیشلی جو انجینئرنگ میں ایڈمیشن لیتے ہیں یا باقی سائنسز میں، تو ان کو وہ آرگنائزیشن جو ہے وہ اسکالرشپ دیتی ہے۔ یہ پاکستان میں ایک الگ سے ایک ایگزامپل قائم ہوئی کہ پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس نے بھی اسکالرشپ دینے شروع کر دیے، اور یہ پروسیس جو ہے یہ کنٹینیو ہے۔ اس کے بعد ہم نے کوشش کی کہ جو اسٹوڈنٹس ہیں
ان کو جو بھی باقی مالی پریشانیاں ہیں اس سے بھی باہر نکالا جائے، ان میں بھی ان کو کوشش کی جائے کہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے۔ تو کئی موقعوں پہ وردی وائس چانسلر، چونکہ میں نے بتایا کہ وہ بہت رحم دل اور بڑے کائنڈ ہیں، تو وہ کئی دفعہ کرائسس میں آئے ہوئے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی ہیلپ کمیونٹی سے ریکویسٹ کر کے بھی کروا دیتے ہیں، ان کی ہیلپ یونیورسٹی کی طرف سے بھی کر دی جاتی ہے۔ تو اس طرح کوشش یہ کی جاتی ہے کہ وردی وائس چانسلر کا یہ ویژن بھی ہے، اور وہ اکثر اس کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ اصل میں سب سے بڑا سٹیک ہولڈر یونیورسٹی کے اندر وہ سٹوڈنٹ ہے، اور سٹوڈنٹ کو ہی تعلیم دینے کے لیے، اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہم سٹاف ہائر کرتے ہیں، چاہے وہ ٹیچرز ہیں، چاہے وہ سپورٹنگ سٹاف ہے، تو ہم اصل میں اس سٹوڈنٹ کے لیے سارے موجود ہیں۔ تو اس لیے سٹوڈنٹ کو زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، اور کئی موقعوں پہ ایسا ہوا ہے، جیسے کووڈ کے دنوں میں ایک دفعہ اچانک یونیورسٹی بند کرنی پڑی، تو وردی وائس چانسلر فکر مند تھے اس بات پہ کہ یہ بچے جو ہیں، چونکہ بائی ٹرانسپورٹ بند ہے، تو یہ بچے اپنے گھروں میں جائیں گے کیسے، ان کو فوری طور پہ ہم کیسے بھیج سکتے ہیں۔ تو وردی وائس چانسلر نے اس دن یہ بات کی کہ جی اگر ہم یونیورسٹی کی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کو یوز کریں، اور جہاں جہاں یہ بچے جس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں ان کو وہاں تک پہنچایا جائے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ فوکس اس چیز پہ کرتے ہیں کہ ہم اسٹوڈنٹ کو کوئی بھی تکلیف نہ آنے دیں۔ نو ڈاؤٹ ہمارے ملکی حالات، ہمارے علاقائی حالات، ہمارے مالی حالات ایسے ہیں جس میں مشکلات آتی ہیں، لیکن اس کے باوجود وردی وائس چانسلر کی یہ ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ہم جو اسٹوڈنٹ کے مسائل ہیں ان کو حل کریں، اور وہ مسائل کم سے کم سامنے آئیں۔ اچھا، اب ہم تھوڑا سا بات کرتے ہیں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور نے اس کے علاوہ اس دور میں 3.5 سال میں، جو وائس چانسلر صاحب کا پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کا دور ہے، اس میں 3.5 سال میں اور کیا کیا؟ یہ تو میں نے اسٹوڈنٹس کی بات کی، میں نے انفراسٹرکچر کی بات کی، میں نے اسٹوڈنٹ کی اسٹرینتھ کی بات کی۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہماری یونیورسٹی میں ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کر دیا گیا ہے کہ ہر ڈپارٹمنٹ کو انکریج کیا جاتا ہے کہ آپ اپنی فیلڈ میں کانفرنس کریں، ورک شاپ کریں، لنکجز ڈیولپ کریں انڈسٹری کے ساتھ۔ تو اس وقت اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں آپ کو کوئی ایسا وینیو خالی نظر نہیں آئے گا، کوئی آڈیٹوریم، کوئی ورک شاپ روم جس میں کوئی ایکٹیویٹی نہ ہو رہی ہو۔ بلیو یو می کہ ایک ٹائم پہ 2-3 کانفرنسز ہو رہی ہوتی ہیں، انٹرنیشنل ڈیلیگیٹس یہاں آ رہے ہوتے ہیں، نیشنل ڈیلیگیٹس یہاں آ رہے ہوتے ہیں، سائنسز کے، سوشل سائنسز کے، ہیلتھ سائنسز کے، کوئی نہ کوئی آپ کو کانفرنس نظر آ رہی ہوتی ہے۔ تو اب میں ایگزیکٹ تعداد تو شاید آپ کو نہ بتا سکوں، لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ ان 3.5 سالوں میں 40-50 سے زیادہ کانفرنسز اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں نیشنل اور انٹرنیشنل لیول کی یقیناً ہوئی ہیں، اور ٹریننگز کی تعداد اس سے بھی شاید زیادہ ہوگی، ورک شاپس کی تعداد اس سے بھی شاید زیادہ ہوگی، اور یہ سارا کچھ لیڈرشپ کی وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ وہ اپرچونٹی پرووائڈ کرتے ہیں، وہ ٹرسٹ کرتے ہیں، وہ اپنی فیکلٹی کو زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ کرتے ہیں کہ آپ ان چیزوں کی طرف آئیں، لنکیجز کو ڈیولپ کریں۔ اچھا، اس کی ایک میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں۔ اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور اس وقت لیڈ کر رہی ہے پوری پاکستان کے اندر کنسورشیم آن کلائمیٹ چینج، پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کی ہدایات پہ بنایا گیا، جس کو ڈاکٹر شازیہ صاحبہ جو ہیں وہ لیڈ کر رہی ہیں، اور اس وقت اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور جو ہے وہ اصل میں اس کنسورشیم کو لیڈ کر رہی ہے، ہوسٹ یونیورسٹی ہے۔ 60 سے زیادہ یونیورسٹیز پاکستان کی، پرائیویٹ سیکٹر کے کچھ ادارے، کچھ این جی اوز اس کنسورشیم کا حصہ ہیں، اس کو سائن کر چکے ہیں، اور اس کی جو میٹنگز ہو رہی ہیں ان کو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور ہوسٹ کر رہی ہے، اور ہمارے وردی چانسلر جو ہیں پنجاب کے، انہوں نے باقاعدہ اس کو انوگریٹ یہاں پہ کیا تھا۔ اور یہ کنسورشیم جو ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ کلائمیٹ چینج پہ کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اس وقت، اس حوالے سے ریسرچرز کی ضرورت ہے، تو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کو یہ اعزاز گیا ہے اطہر محبوب صاحب کی لیڈرشپ میں کہ وہ کنسورشیم باقاعدہ قائم ہو چکا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں، یونیورسٹی کے اندر کاٹن بریڈنگ سینٹر ایک موجود ہے، کیونکہ کاٹن کے حوالے سے اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کے سائنٹسٹ کا بہت زیادہ رول ہے، اور اس حوالے سے اگر میں بات کروں تو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور اس وقت 5th جنریشن یونیورسٹی ہے، جس کے اندر نہ صرف ٹیچنگ اینڈ لرننگ ہے، نہ صرف ریسرچ ہے، بلکہ اس کے اندر کمرشلائزیشن کا جو کمپوننٹ ہے وہ بھی ایڈ ہو چکا ہے، کہ ہمارے کاٹن کے حوالے سے جو پیٹنٹ ہیں وہ باقاعدہ ایگریمنٹ کے تھرو اب ہمیں
कुछ ना कुछ जो है वहाँ से भी अर्निंग आ रही है। इसी तरह से इंटरक्रॉपिंग का सेंटर है कि हम किस तरह पाकिस्तान की जो एग्रीकल्चर है उसके अंदर एक इनकलाब ला सकते हैं, किस तरह से एक खेत में ज़्यादा फसलें उगा सकते हैं। तो इसकी भी बाकायदा नेशनल और इंटरनेशनल लेवल तक प्रेजेंटेशंस दी गई। वर्दी वाइस चांसलर ने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को बहुत अच्छी अच्छी प्रेजेंटेशंस दी कि हम किस तरह से चोलिस्तान की ज़मीन को इस्तेमाल कर सकते हैं पाकिस्तान की इकानमी को बेहतर करने के लिए। तो आर्टिफिशियल रेन का एक प्रोजेक्ट जो है वो वर्दी वाइस चांसलर का एक विजन है, जिसमें ज़ाहिर है पाकिस्तान की इकानमी वीक होने की वजह से जिसमें फंडिंग के हवाले से प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह फ्यूचर में उस पर ज़रूर काम होगा। और ये क्रेडिट भी प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब को ही यकीनी तौर पे जाएगा कि उन्होंने इसका इनिशिएटिव लिया था। अच्छा, इसके बाद मैं आपको बताऊं कि इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर में ये जो तरक्की का ये सफ़र मैं आपको बता रहा हूँ, इसके अंदर और क्या क्या चीज़ें शामिल हैं। एनेबलिंग सेंटर जो है जिसमें बाकायदा एक डायरेक्टर मौजूद हैं जो कि स्टाफ या स्टूडेंट को किसी भी हवाले से कोई डिप्रेशन, कोई स्ट्रेस, कोई भी साइकोलॉजिकल इश्यूज होते हैं तो हमारी यूनिवर्सिटी में एक एनेबलिंग सेंटर मौजूद है जहाँ पे सर्विसेज दी जाती हैं। अगर आप हमारे हेल्थ डिवीजन को देखें, डॉक्टर उस्मान चीमा उसको हेड कर रहे हैं, तो वो पहले से भी बहुत अच्छा काम कर रहा था, लेकिन वर्दी वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब का ये विजन था कि हम इसको एक्सपेंड करेंगे। इसके अंदर जो फैसिलिटीज़ हैं, इसका जो अंदर का इन्वायरमेंट है, अगर आप देख पाएँ तो आपको लगेगा कि आप किसी ऐसे हॉस्पिटल के अंदर हैं जो जिसमें को वेस्टर्न लुक आपको नज़र आएगी। सफाई का इंतज़ाम, वहाँ पे अरेंजमेंट्स बहुत अच्छे होंगे और वहाँ पे जो सर्विसेज हैं वो बहुत अच्छी होंगी, चाहे वो ओल्ड कैंपस का सेंटर हो, चाहे वो बगदाद कैंपस का सेंटर हो, दोनों जगहों पे आप देखेंगे। इसी तरह से इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर में एक सेंटिनल साइट मौजूद है हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम के तहत। पंजाब गवर्नमेंट ने उसको बाकायदा यूनिवर्सिटी के अंदर कायम किया है। और मैं आपको ये बताऊं कि इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर पाकिस्तान की वाहिद यूनिवर्सिटी है जो प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब के दौर में 2020 में पंजाब हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम के साथ कोलैबोरेट करके और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी भावलपुर के साथ कोलैबोरेट करके हेपेटाइटिस फ्री यूनिवर्सिटी बनी। उस वक्त हमारे स्टूडेंट्स की तादाद शायद 20-21 हज़ार के करीब थी और उस वक्त तमाम स्टूडेंट और तमाम स्टाफ जो है उन्होंने स्क्रीनिंग करवाई और उन्होंने वैक्सीनेशन करवाई और हमारी यूनिवर्सिटी हेपेटाइटिस फ्री यूनिवर्सिटी बनी। तो 2022 में, चूंकि मैं खुद इस मुहिम का हिस्सा रहा एज फोकल पर्सन, 2022 में हमने, चूंकि हमारी तादाद बहुत बढ़ गई, तो वर्दी वाइस चांसलर साहब का ये विजन था, उनका ये ख्याल था कि हमें जो नए आने वाले स्टूडेंट्स हैं इन सबको इस प्रोसेस से गुजारना चाहिए और हेपेटाइटिस फ्री यूनिवर्सिटी का जो क्लेम है हमारा वो फिर सही साबित होना चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने एक दोबारा से मुहिम शुरू की। हेपेटाइटिस कंट्रोल प्रोग्राम ने हमें दोबारा से फैसिलिटेट किया और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी ने हमें हमारे साथ मिलके काम किया, हमें स्टाफ दिया, हमें किट्स दी और हमारे जो फार्मेसी के एमएलटी के स्टूडेंट्स हैं वो भी आए, सोशल वर्क के स्टूडेंट्स भी आए, सोशल वेलफेयर सोसाइटी के स्टूडेंट्स भी आए। तो हमने एक मुहिम शुरू की और उसमें हमने यूनिवर्सिटी का एक पैसा खर्च किए बगैर हमने 30-35 हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं उनको हेपेटाइटिस की स्क्रीनिंग की और हेपेटाइटिस के हवाले से वैक्सीनेट किया और अब उसको हमने सस्टेन कर दिया। इस वक्त सिस्टम ये है कि जो भी स्टूडेंट यूनिवर्सिटी में एनरोल होता है, एनरोलमेंट के टाइम पे उसकी स्क्रीनिंग हो जाती है और उसकी वैक्सीनेशन हो जाती है। यानी हम इंश्योर कर रहे हैं कि आइंदा इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर का हर स्टूडेंट और हर स्टाफ मेंबर जो है वो इस हवाले से वैक्सीनेटेड होगा। तो ये भी एक इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर में आपको बाकायदा हेल्थ सेक्टर के हवाले से एक बहुत बड़ी अचीवमेंट आपको नज़र आएगी। अब थोड़ा सा मैं आपको बात करना चाह रहा हूँ कम्युनिटी सर्विसेज की। इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर जो है वो उसका काम सिर्फ अपनी चार दीवारी के अंदर सर्विसेज स्टूडेंट्स की हद तक देना नहीं है, बल्कि प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब का ये विजन रहा है हमेशा से कि हमें कम्युनिटीज़ से इंटरेक्ट करना है, हमें कम्युनिटीज़ को फैसिलिटेट करना है, हमें कम्युनिटी के जो सोशो इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स हैं उनको एड्रेस करना है रिसर्च के ज़रिए, अपनी सर्विसेज के ज़रिए। तो क्या किया गया, भावलपुर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर का एमओयू है। इसी तरह से जो बाकी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके साथ एमओयूज़ हैं। यहाँ मैं एमओयूज़ के हवाले से आपको बात करता चलूँ कि इस्लामी यूनिवर्सिटी भावलपुर नेशनली और इंटरनेशनली
بہت ساری یونیورسٹیز کے ساتھ، بہت سارے پرائیویٹ اداروں کے ساتھ، بہت سارے جو انڈسٹریز ہیں ان کے ساتھ ایم او یو سائن کر چکے ہیں، تاکہ ہم ریسرچ اپنی بہتر بنا سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری پروڈکٹ ہے، جو اسٹوڈنٹس یہاں سے گریجویٹ ہوتے ہیں ان کو جاب اپرچونیٹیز ملیں۔ چائنا میں ہمارے بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ایم او یوز کے بعد وہاں پہ ان کو اسکالرشپس ملے، وہ اپنی تعلیم کے لیے گئے۔ تو میں بات کر رہا تھا کمیونٹی سروسز کی۔ ایک تو آئی یو بی کی اپنی کمیونٹی کو سروسز اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور دیتی ہے، لیکن یونیورسٹی سے باہر بھی سروسز دی جاتی ہیں۔ جیسے ابھی ہم نے وٹنس کیا پورے پاکستان میں فلڈ نے بہت زیادہ تباہی مچائی، تو ساؤتھ پنجاب میں ڈی جی خان اور راجن پور اور رحیم یار خان ڈسٹرکٹ میں جو فلڈ افیکٹڈ جتنے بھی ایریاز تھے ان میں کروڑوں کی امداد اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے پہنچائی۔ اس میں ہمارے اسٹوڈنٹس نے کنٹریبیوٹ کیا، ہمارے سٹاف نے اپنی سیلریز سے کنٹریبیوٹ کیا، بہاولپور کی کمیونٹی نے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کو بہت ڈونیشنز دیے ان فارم آف فوڈ آئٹمس، دوسری استعمال کی چیزیں پیسے کی صورت میں، جس کو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے ان وکٹمز تک پہنچایا جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز کے اندر موجود تھے، اور ابھی تک ہم اس پہ کام جاری رکھے ہوئے ہیں، اور اس کی باقاعدہ رپورٹس چانسلر کو اور ایچ ای سی کو اور پرائم منسٹر آفس کو بھی پہنچائی گئی۔ یہ ایک بہت بڑی کمیونٹی سروس تھی، چونکہ میں خود اس کو ہیڈ کر رہا تھا ایز فوکل پرسن، تو ہمارا فلڈ ریلیف سیل اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں اس وقت بھی قائم ہے، جس کے ذریعے امداد ان علاقوں تک پہنچائی جا رہی ہے۔ اس کے بعد اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور جو ہے، چونکہ ہماری ایگریکلچرل لینڈ ہے، ہم ایک ایسے کنٹری میں ہیں جس میں زیادہ اکانومی ایگریکلچر پہ بیس کرتی ہے، تو کسان کنونشن ہماری یونیورسٹی میں ہوتے ہیں، جس میں کسانوں کو انوائٹ کیا جاتا ہے کہ جی آپ کاٹن کیسی بہتر اگا سکتے ہیں، اس سے پروڈکشن کیسی اچھی لے سکتے ہیں، گندم کیسے اگا سکتے ہیں، کچن گارڈننگ کیسے کی جا سکتی ہے۔ تو ہمارے جو ایگریکلچر کے ٹریننگ سینٹر ہیں اندر، وہ کمیونٹی سروسز دے رہے ہیں۔ اسی طرح سے جو ہماری ویٹرنری سائنسز کی فیکلٹی ہے، وہ باقاعدہ ان کی موبائل وین جو ہے وہ موو کرتی ہے رورل ایریاز کے اندر، اور لائف سٹاک کے حوالے سے وہ اپنی سروسز دے رہے ہیں۔ جو ہم نے فلڈ افیکٹڈ ایریاز میں امداد پہنچائی، اس میں آپ کو یہ بتاؤں کہ صرف ہم نے وہاں امداد نہیں پہنچائی، بلکہ وہاں پہ فری میڈیکل کیمپس لگائے گئے، وہاں پہ لائف سٹاک کے حوالے سے فری میڈیکل کیمپس، وہاں پہ چارہ ہماری یونیورسٹی نے پرووائڈ کیا، کیونکہ ان دنوں میں سیلاب والے ایریا میں جو لائف سٹاک تھے ان کے لیے چارہ بھی اویلیبل نہیں تھا، تو وہ بھی کمیونٹی سروس بھی ہم نے پرووائڈ کی۔ پھر اس کے علاوہ ایک اور جو بہت بڑا سٹیپ لیا گیا کووڈ کے دنوں میں، اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے ایک تو اس کو انشور کیا کہ ہمارا ہر اسٹوڈنٹ اور ہر سٹاف ممبر جو ہے وہ ویکسینیٹڈ ہوگا۔ تو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور الحمدللہ اب تو کووڈ اوور ہو چکا ہے، اس وقت 100% ویکسینیٹڈ تھے سارے انڈیویجولز جتنے بھی یونیورسٹی کے اندر موجود تھے۔ پھر ہم نے ایک اور کمیونٹی سروس کے حوالے سے پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کی ہدایات پہ یہ سروسز پرووائڈ کی، کہ جب اس وقت سینٹرز بنے شروع میں جب کووڈ آیا تھا، تو اس وقت جو ہے وہ باقاعدہ سینٹرز کی ضرورت تھی جہاں پہ ایسے مریضوں کو رکھا جا سکے، تو وہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے اپنے تمام ہاسٹلز جو ہیں وہ اس خدمت کے لیے پیش کیے کہ جی اگر گورنمنٹ ایسے لوگوں کو مریضوں کو لاتی ہے تو ہمارے یہ ہاسٹلز جو ہیں یہ سیف پلیسز ہیں، اور ہم یہ گورنمنٹ کو ان دنوں میں پرووائڈ کریں گے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی کمیونٹی سروس تھی۔ اس کے علاوہ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور ڈفرینٹ ایریاز میں سیمینار کرتی ہیں، ہماری انجینئرنگ فیکلٹی، ہماری سوشل سائنسز کے جو ڈپارٹمنٹ ہے، سوشل ورک ڈپارٹمنٹ اسپیشلی، میرا اپنا تعلق سوشل ورک ڈپارٹمنٹ سے ہے، تو ہم 25 سے زیادہ ڈفرینٹ آرگنائزیشنز اور گورنمنٹ کے اداروں کے ساتھ ہمارے اسٹوڈنٹس کام کر رہے ہوتے ہیں، جہاں پہ ہمارے اسٹوڈنٹس اپنی سروسز پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہم اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کی طرف سے کوشش کرتے ہیں کہ کمیونٹی کے جتنے بھی پرابلمس ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے لیے ہمارے جو ریلیونٹ ڈپارٹمنٹس ہیں وہ وہاں پہ اپنا رول پلے کریں۔ پھر جب ہم بات کرتے ہیں لنکیجز کی، تو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور انڈسٹریز کے ساتھ، کمیونٹیز کے ساتھ، چیمبر آف کامرسز کے ساتھ اپنے لنکیجز ڈیولپ کرتے ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے ہم اسٹوڈنٹس کو بہتر جابس پرووائڈ کروا سکتے ہیں۔ ابھی اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور نے ایک اور کمیونٹی سروس کا جو آغاز کیا ہے، وہ ایک تو ہمارے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے، ایک یہ ہے کہ کوئی بھی اس کے اندر ٹریننگ کے لیے آ سکتا ہے۔ کمپیٹیٹیو ایگزام سینٹر بنایا گیا اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے اندر، تاکہ ساؤتھ پنجاب کے جو برینس ہیں، جو بریلینٹ اسٹوڈنٹس ہیں، وہ آئیں، وہ ٹریننگ لیں، وہ کمپیٹیٹیو ایگزام کی تیاری یہاں سے کریں، اور بیوروکریسی کے اندر آئیں۔ یعنی یہ سلسلہ جو ہے وہ اس طرح سے بھی ہونا چاہیے کہ ساؤتھ پنجاب کے بھی زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں
وہ کمپٹیٹیو ایگزام کے تھرو اچھی جابس میں آئیں. تو یہ بھی وردی وائس چانسلر کا ایک ویژن تھا کہ ایسا ہونا چاہیے. پھر وردی وائس چانسلر کوشش کرتے ہیں کہ ڈفرینٹ جو موٹیویشنل اسپیکرس ہیں ان کو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں انوائٹ کیا جائے اور بھاولپور کی کمیونٹی کو انوائٹ کیا جائے تاکہ وہ اس سے مستفید ہو سکتے. ڈاکٹر جاوید اقبال صاحب بھاولپور سے تعلق رکھتے ہیں، بہت بڑے موٹیویشنل اسپیکر ہیں، وہ یہاں تشریف لائے. شاہد افریدی صاحب بہت بڑا نام ہے، ان کو انوائٹ کیا گیا. اسی طرح سے جاوید چودھری صاحب یہاں کے الومنائی بھی ہیں، ان کو انوائٹ کیا گیا. اور بہت بڑے بڑے نام ہیں جو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں ایز موٹیویشنل اسپیکرز آئے، انہوں نے اپنی ٹاکس دیں اور یہاں پہ لوگ جو ہیں انہوں نے ان کی ٹاکس کو سنا، اس سے فائدہ ہوا. پھر بھاولپور لٹریری اینڈ کلچرل فیسٹیول اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور ہر سال فروری اور مارچ کے مہینوں میں منعقد کرتی ہے، جس میں کمیونٹیز کو انوائٹ کیا جاتا ہے، اسٹوڈنٹس کو انگیج کیا جاتا ہے. 30 سے زیادہ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز جو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کی ہیں وہ اس میں باقاعدہ محنت کرتی ہیں اور ایک ہی ٹائم پہ پیرالل چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. کہیں پہ ڈرامیٹک کلب کچھ کر رہا ہے، کہیں پہ سوشل ویلفیئر کچھ کر رہا ہے. اسی طرح سے ہم لوکل کمیونٹیز کی جو خواتین ہیں ان کا جو آرٹ ورک ہے، ان کی جو امبرائڈری ہے، ان کا جو کام ہے، چنری کا کام ہے، اس کو ڈسپلے کرواتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں اس بھاولپور لٹریری اینڈ کلچرل فیسٹیول پہ ہوتی ہیں. کتابوں کی رونمائی ہوتی ہے، پاکستان کے بڑے بڑے نام جو ہیں وہ یہاں آتے ہیں، ان کی کتابوں کی یہاں رونمائی ہوتی ہے، سیمینارز ہوتے ہیں، کانفرنسز ہوتی ہے. 3 سے 4 دن کا ایک بہت بڑا ایونٹ ہوتا ہے اور آپ کو ایسے لگتا ہے کہ جیسے اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور جو ہے وہ اصل میں ایک بہت بڑا شہر ہے جس کے اندر اتنی ساری ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ کمیونٹی سروسز کی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ڈیزرٹ جیپ ریلی ہے، ایک بہت بڑا ایونٹ ہے پاکستان کا، اس میں بھی اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور چیمبر آف کامرس اور ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے ساتھ مل کے وہاں پہ ٹریڈ فیئر کا انعقاد کرتے ہیں. تو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کے جو ڈپارٹمنٹس ہیں، انجینئرنگ ہے، ایگریکلچر کے کچھ ڈپارٹمنٹس ہیں، میڈیسن کے کچھ ڈپارٹمنٹس ہیں، تو یہ وہاں پہ اپنے سٹالز لگاتے ہیں. وہاں پہ پاکستان سے آئے ہوئے لاکھوں لوگ اس کو وٹنس کرتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کے ڈپارٹمنٹس کتنی بڑی ریسرچ کر رہے ہیں، کیا کیا سروسز دے رہے ہیں، کون سی چیزیں ہیں جو اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کر رہی ہے، ہمارا ٹورزم ڈپارٹمنٹ اور باقی چیزیں. تو اس طرح سے ہم وہ کمیونٹی سروسز جو ہیں وہ بھی دینے کی کوشش کرتے ہیں. اور چولستان میں بایو ڈائیورسٹی پارک موجود ہے اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کا، جس میں کوشش کی جاتی ہے کہ چولستان پہ جو ریسرچ ہے اس حوالے سے کسی کو بھی فیسیلیٹیشن چاہیے، کسی باہر کے ادارے کو چاہیے، ہمارے اسٹوڈنٹس کو چاہیے، تو ہمارا وہ بایو ڈائیورسٹی پارک جو ہے وہ ڈاکٹر عبداللہ صاحب اس کے ڈائریکٹر ہیں، وہ اپنی سروسز دے رہا ہے. چولستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز کمیونٹی سروسز میں اپنا بہت زیادہ رول پلے کر رہا ہے. مثلاً ایک تو یونیورسٹی کے لوگ ڈیزرٹ پہ جو ریسرچ کرنا چاہتے ہیں تو چولستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز جو ہے وہ فلی اکوپڈ ہے وہ سروسز دینے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ کبھی ہماری آرم فورسز کو ضرورت ہوتی ہے کہ چولستان کے اندر جو وہ کام کر رہے ہیں تو وہاں جو ہمارا انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز ہے وہ ان کو گائیڈ کرتا ہے، وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے. اسی طرح سے کسی بھی اور گورنمنٹ کے ڈپارٹمنٹ کو اگر ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، پرائیویٹ کسی کو ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، وائلڈ لائف کے حوالے سے ہیلپ چاہیے ہوتی ہے، تو وہ جو انسٹیٹیوٹ آف ڈیزرٹ اسٹڈیز ہے وہ اپنی سروسز ان کو پرووائڈ کرتا ہے. اسی طرح سے ہماری جو سائنس فیکلٹی ہے اس کے اندر جو لیبز ہیں، اسی طرح سے ہمارے جو فارمیسی ہے اس کے اندر جو ہمارے ایکسپرٹس ہیں وہ بھی اپنی کمیونٹی سروسز جو ہیں وہ پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو ان 3.5 سال میں بہت تیزی سے ہوتی ہوئی نظر آئی ہوں گی، یا اگر آپ ابھی بھی اس کو وٹنس کر رہے ہیں تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ اصل میں پروفیسر ڈاکٹر اطہر محبوب صاحب کے اس دور میں ان کے ویژن کے مطابق یہ سارا کچھ ہوا ہے. اور اس میں صرف اکیلے ایک شخص نے یہ سارا کچھ نہیں کر لیا، انہوں نے ہر کسی کو موقع دیا ہے، اپرچونٹی دی ہے، ٹریننگز دی ہیں، اور انہوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا ہے. انہوں نے چیزوں کو جو ہے وہ اس انداز میں نیچے تک ڈیلیگیٹ کیا ہے پاورز کو کہ ہر شخص یہ فیل کرتا ہے کہ میں بہت کچھ کر سکتا ہوں، اور ہر شخص پھر کنٹریبیوٹ کرتا ہے. لوگوں نے کنٹریبیوٹ کیا. کبھی ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ جی فیکلٹیز 6 تھیں لیکن پروفیسرز کی تعداد جو ہے وہ 9 یا 10 تھی، اور ایک فیکلٹی جو ہے 2 یا 3 فیکلٹیز جو ہیں ان کا ایک بندہ ڈین ہوتا تھا. اب اللہ کا شکر ہے آپ دیکھیں گے کہ جو ہماری فیکلٹیز کی تعداد ہے 15 ہے، تو پھر ڈینز کی تعداد بھی آپ کو ہر فیکلٹی میں الگ الگ ڈین نظر آئیں گے. اسی طرح سے ڈپارٹمنٹس کی مینجمنٹ کو اچھا چلانے کے لیے آپ کو
हर जगह पे सीनियर लेवल के लोग नज़र आएँगे। लोगों को प्रमोट किया गया इस दौर में, जिनकी प्रमोशंस ड्यू थी उनको प्रमोट किया गया है, जूनियर स्टाफ को रेगुलर किया गया है। तो ये सारी चीज़ें इस दौर में हमें होती हुई नज़र आई हैं, और मैं किसी इससे आगे वाले किसी प्रोग्राम में मज़ीद भी बातचीत करूँगा कि प्रोफ़ेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब के दौर में हमने क्या कुछ गेन किया है, कितनी अचीवमेंट्स हैं। और मैं यहाँ ये भी कहना चाह रहा हूँ कि अगर हम 65,000 की तादाद पे स्टूडेंट स्ट्रेंथ पे पहुँचे हैं, तो इसमें असल में यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट फ्रेंडली पॉलिसीज़ हैं। स्टूडेंट्स को अट्रैक्ट किया गया है। मतलब आपको कोई स्टूडेंट ऐसा नहीं मिलेगा जो कि ये कहेगा जी मुझे ज़बरदस्ती लाया गया है। स्टूडेंट्स को ऐसा एनवायरनमेंट दिया गया है, उनके पेरेंट्स मुतमिन हैं, स्टूडेंट मुतमिन हैं, बहावलपुर की कम्युनिटी एप्रिशिएट करती है। और मैं ये बताऊँ कि ये जो स्टूडेंट की तादाद बढ़ी है, और वर्दी वाइस चांसलर की जो पॉलिसीज़ हैं कम्युनिटी के साथ लिंकेजेस की, इंडस्ट्री के साथ लिंकेजेस की, उसकी वजह से ओवरऑल भावलपुर की जो इकोनॉमी है वो बेहतर हुई है। भावलपुर में बिजनेस बेहतर हुआ है। भावलपुर के अंदर बहुत लोग शॉपिंग करते हैं, बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ा है उनकी पॉलिसीज़ की वजह से। और हम ब्लेस्ड हैं कि उन्होंने 4 साल ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी में लगाए और एक नई यूनिवर्सिटी को बना के दिखाया, और इस यूनिवर्सिटी को 3.5 साल में हमारे सामने उन्होंने ये प्रूव किया कि अगर लीडरशिप अच्छी हो और वो अपनी टीम के साथ बेहतर काम करे, तो हम 14,000 स्टूडेंट से 65,000 स्टूडेंट पे पहुंच सकते हैं। हम 48 डिपार्टमेंट से 120 डिपार्टमेंट पे पहुंच सकते हैं। हम 6 फैकल्टी से 15 पे पहुंच सकते हैं, और हम बहुत ज़्यादा कॉन्फ्रेंसेस और बहुत ज़्यादा प्रोग्राम्स जो हैं वो अपनी यूनिवर्सिटी के ज़रिए कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि वर्दी वाइस चांसलर के हम थैंकफुल हैं। हम बहुत ज़्यादा उनको एप्रिशिएट करते हैं कि उन्होंने हमारे हर स्टाफ मेंबर को ये विजन भी दे दिया कि किस तरह से चीज़ों को मैनेज करना है, किस तरह से चीज़ों को आगे लेके चलना है। और उनकी सबसे बड़ी खूबी, जिससे मैं बहुत ज़्यादा इंस्पायर होता हूँ, कि आज तक मैंने कभी उनको गुस्से में नहीं देखा। स्माइलिंग फेस, मोटिवेट करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, और हमेशा आगे चलने की कोशिश करते हैं। पीछे मुड़ के नहीं देखते कि जी ये चीज़ अगर थोड़ी बहुत इसमें खामी या गलती हो गई है तो यहाँ पे रुक नहीं जाना, उस खामी या गलती को ठीक करके आगे की तरफ मूव करना है। तो मैं दुआ गो हूँ वर्दी वाइस चांसलर के लिए कि अल्लाह ताला उनको मज़ीद हिम्मत और स्ट्रेंथ दे, और अल्लाह ताला इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर को मज़ीद तरक्की दे ऐसे वाइस चांसलर की लीडरशिप के अंदर। और इसी बात को थोड़ा आगे वाले प्रोग्राम्स में मज़ीद भी कंटिन्यू रखेंगे, क्योंकि इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर में वर्दी वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अतर महबूब साहब के दौर में होने वाली डेवलपमेंट्स जो हैं, उनकी लिस्ट जो मैंने अभी बयान की है, ये शायद बहुत छोटी सी लिस्ट है। इस पे बहुत सारी और बातें जो हैं वो आपसे शेयर करने वाली हैं, जो मैं आगे जाके भी शेयर करूँगा। तो आज आज के लिए इतना ही काफ़ी है। अल्लाह हम सब का हामी और नासर हो।